अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुक के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कल तहरीक इंसाफ के पेशावर में होने वाले जलसे के हवाले से। तहरीक इंसाफ ने इस जलसे से क्या हासिल किया, क्या जिस मकसद के लिए जलसा मुनक्कद किया गया था वो मकसद पूरा हुआ, क्या तहरीक इंसाफ के कारकुन इस जलसे में होने वाली तकरीरों के बाद मुतमईन हुए, और क्या तहरीक इंसाफ की क़यादत इस जलसे के जरिए जो पैगाम देना चाहती थी वो देने में कामयाब हुई या नहीं। इसे कतई नजर के तादाद कितनी थी इस पर भी बात करते हैं, लेकिन सबसे अहम सवाल ये था कि तहरीक इंसाफ इस जलसे से हासिल क्या करना चाहती थी और क्या वो मकासद हासिल हुए या नहीं हुए हैं। ये सबसे अहम बड़ा सवाल है, सबसे अहम सवाल है। और जो तहरीक एहतजाजी तहरीक इंसाफ शुरू करना चाहती थी और 5 अगस्त से तहरीक इंसाफ ने ये कहा था कि हम वो स्टार्ट करेंगे और 90 दिन में हम उसको पीक तक ले जाएंगे, तो अब तकरीबन 2 महीने गुजर गए, लेकिन अभी तक वो तहरीक जो है वो कहीं नजर नहीं आ रही। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुक अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें। चलिए जरूर कर कामयाब बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। कल रात को शाम का टाइम था, लेकिन रात तक जलसा हुआ, तहरीक इंसाफ का तकरीर हुई और तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं ने अपनी जो खताबत के जो है वो जौहर दिखाए। लेकिन जलसा जो था, तहरीक इंसाफ का दावा था कि लाखों लोग इसमें शिरकत करेंगे। आप अगर कोई भी पार्टी अगर 60, 70, 80 हजार का जलसा कर ले तो वो ये कह सकती है कि हमने 2-3 लाख का जलसा किया है, अमूमन ये होता है। लेकिन जब आप 15-20 हजार का जलसा करते हैं तो फिर आप ये दावा नहीं कर सकते कि आपने लाखों का जलसा किया है। अब ये कहा गया इस जलसे के हवाले से कि 4 से मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ दावे किए। अमूमी तौर पर यह कहा गया, जो मकामी साथी हैं उनके मुताबिक 4 से 7 हजार के दरमियान कुर्सियां लगी हुई थी। आप कह लें कि 5.5 या 6 हजार कुर्सी जो है वो लगी हुई थी। और जलसा गाह जो है वो भर गई थी, इसमें कोई वो दूसरी राय नहीं है। लोग जलसा गाह के बाहर भी मौजूद थे, रिंग रोड के अतराफ में आ रहे थे, जा रहे थे। हमारे यहाँ जलसों में ये उस तरह के डिसिप्लिन जलसे तो नहीं होते कि लोग आके बैठे रहते हैं, जलसे के दाम पे उठ के जाते हैं। लोग आते हैं, मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर लोग आते हैं जलसों में, और वो जब उनका दिल करता है उठ के चले जाते हैं। और लोग आ रहे होते हैं, मुसलसल आ रहे होते हैं, जा रहे होते हैं जलसों में। और कुछ वक्त ऐसा होता है जबकि वो टिक के बैठे होते हैं। तो जब मेन लीडर की स्पीचेस होती हैं और जलसा खत्म होने वाला होता है तो उससे पहले बड़ी तादाद में लोग जो है जलसा गाह से निकलना शुरू हो जाते हैं। आप ये कह सकते हैं ओवरऑल के 15-20 हजार का जलसा था। कुछ लोग तो इससे भी कम का दावा करते हैं, लेकिन इतना आप ये कह सकते हैं कि 15-20 हजार का जलसा वो था। जो लोग गए हुए थे वहां, उन्होंने बहुत गुस्से का इजहार किया उस जगह के चुनाव के एतबार से, क्योंकि ये वो फिलिंग साइट है। वहां कूड़े के ढेर थे, उसको बुलडोजर से बराबर किया गया और बाद में वहां मिट्टी डाली गई ऊपर। तो उसकी वजह से वो जलसागाह जो है वो कोई बहुत अच्छी जलसागाह नहीं थी। तहरीक इंसाफ के जो मुख्तलिफ दूसरे शहरों से लोग आए थे उन्होंने अपनी शदीद नापसंदगी का इजहार किया और उसका जिम्मेदार उन्होंने अली मीर गंडापुर को करार दिया। क्या ये जलसा कामयाब था, नाकाम था? जो तहरीक इंसाफ की तवक्कुआत थी, जो दावे थे, उसके मुताबिक तो ये जलसा उस लिहाज से कामयाब नहीं, लेकिन जलसा हो गया, 15-20 हजार लोग पहुंच गए, इस लिहाज से ये कामयाब जलसा था। अब मकसद क्या था जलसे करने का? मकसद अगर तो यही था कि हमने पेशावर में 27 सितंबर को जलसा करना है तो फिर तो वो मकसद पूरा हो गया। अगर मकसद ये था कि हमने जो 5 अगस्त को इमरान खान की रिहाई की एहतजाजी तहरीक शुरू की थी, उसको हमने 27 सितंबर के इस जलसे के जरिए नुक्ता अरूज पे पहुंचाना था, तो वो मकसद हासिल नहीं हुआ। इस जलसे का कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ और तहरीक इंसाफ के अंदर के इख्तिलाफात जो हैं वो और खुल के सामने आ गए। अब अली मीन गंडापुर के ऊपर जो जुनैद अकबर ग्रुप है, जो कि सदर है, सूबाई सदर है केपी के तहरीक इंसाफ के, वो और उनके जो ग्रुप के लोग हैं, उहदेदारान हैं, वो इस जलसे में कम हाजिरी का इल्जाम अली मीन गंडापुर और उनके ग्रुप पे लगा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के कहने पे लोगों को उस तरह से मुतहरक नहीं किया जैसे इनको करना चाहिए था। और जबकि अली मीन गंडापुर का जो ग्रुप है वो ये कह रहा था कि ये इनको फ्री हैंड था, हमने इनको पूरी तरह फैसिलिटेट किया, लेकिन इसके बावजूद ये बड़ी तादाद में लोगों को नहीं ला सके और इस वजह से
اس کی ناکامی جو اگر یہ ناکام جلسہ تھا تو اس کی وجہ جو ہے وہ جنید اکبر اور ان کا عہدیداران ہے جو صوبائی عہدیداران ہے. تو یہ اس وقت تحریک انصاف کی عمومی جو کیفیت ہے وہ اس سے اور زیادہ ظاہر ہو گئی. تقریریں ہوئی, علی امین کی گنڈا پور کی تقریر کے دوران ہلڑ بازی ہوئی, ان کو جوتے دکھائے گئے, ان کے خلاف نعرے لگائے گئے. علی محمد خان جو کہ کبھی ڈارلنگ ہوتے تھے تحریک انصاف کی, جب سے انہوں نے مشن نور کے حوالے سے کہا کہ یہ جو دن مقرر کیا گیا اور یہ مشن نور جو ہے اس کا قادیانیت سے تعلق ہے تو ہم اس کا کیوں حصہ بنے, تو تب سے سوشل میڈیا کے ذریعے اور ویسے ان کی شدید ترین ٹرولنگ ہو رہی ہے علی محمد خان کی. اور ان کو کوئی کہتا ہے میجر علی محمد خان, اور وہ کہتے ہیں یہ بگ گیا ہے, یہ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی سائڈ پہ چلے گئے اور یہ جو ہے یہ اب بس ان کے ساتھ ہیں. تو ان کی شدید ترین ٹرولنگ ہوئی ہے, ان کے خلاف بھی نعرے لگے. تو اوورآل ایک اور اسی طرح خواتین کے ساتھ جو پہلے جلسوں میں ہوتا رہا وہ اس جلسے میں بھی ہوا. خواتین انکلوجر میں گھس گئے تحریک انصاف کے لوگ اور پھر بدمزگی ہوئی کہ پولیس نے خواتین کو ریسکیو کر کے وہاں سے نکالا. تو یہ ان اعتبار سے یہ جو کچھ ہوا اس اعتبار سے تو یہ ایک ٹپیکل تحریک انصاف کا جلسہ تھا. لیکن اگر اس کا مقصد تحریک کو دوام بخشنا تھا تو یہ اپنا مقصد حاصل نہیں کر سکا. اگر اس کا مقصد حکمرانوں پہ, حکومت پہ, اسٹیبلشمنٹ پہ دباؤ بڑھانا تھا تو وہ مقصد حاصل نہیں ہوا. کسی نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی, پورے پنجاب میں کسی نے کسی کو نہیں روکا, کوئی گرفتار ہی نہیں ہوئی, کہیں کوئی چھاپا نہیں پڑا, کہیں کوئی سڑک بند نہیں ہوئی. تمام راستے کھلے تھے بلوچستان سے لے کے پشاور تک, تمام راستے کھلے تھے رحیم یار خان سے لے کے پشاور تک, تمام راستے کھلے تھے کراچی سے لے کے اور جو ہے وہ پشاور تک, اور کے پی کے سارے راستے کھلے تھے, کشمیر کے اور گلگت بلتستان کے کھلے تھے. لیکن وہ امپریسو شو تحریک انصاف نہیں کر سکی جو کہ وہ کرنا چاہتی تھی. کوئی رکاوٹ نہیں تھی, کوئی بڑی پابندیاں نہیں تھیں اور کوئی بڑی جو ہے وہ رکاوٹیں ڈالی نہیں گئی. تو دباؤ ہو سکتا ہے ہو مختلف لوگوں پہ, لیکن ایسا جو معاملہ ہے وہ کوئی نہیں ہوا. لوگ مطلب جان سے تحریک انصاف کے عہدیداران اور سیاسی کارکن گئے تھے, وہ یہ شکوہ کر رہے تھے کہ یہ 1.5 سال ہو گیا ہے, ہمارا ایک ایم این اے تھا, ہم نے اس کو الیکٹ کیا تھا شیخ وقاص اکرم, تو وہ علی امین گنڈا پور نے ان کو پشاور میں رکھا ہوا ہے, وہ ہمارے حلقے میں نہیں آئے اس کے بعد. تو یہ جو ساری صورتحال ہے اس میں یہ جو جلسہ تھا یہ کوئی بڑا تاثر قائم نہیں کر سکا. اس کا تحریک انصاف کو کیا فائدہ ہوگا آنے والے وقت میں اس جو ہے یہ ابھی آپ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا کوئی فائدہ ہونے والا تحریک انصاف کو. تحریک انصاف نے جب سے 5 اگست سے کال دی تھی اس کے بعد سے اب تک تحریک انصاف کوئی مؤثر احتجاج نہیں کر سکی ہے, اور اس کے باوجود تحریک انصاف بیٹھ کے ایک مؤثر حکمت عملی, ایک ریویو کرنے پہ آمادہ نہیں ہے اور ایک مؤثر حکمت عملی اپنانے پہ تیار نہیں ہے کہ کس طرح ہم آہستہ آہستہ مومنٹم اپنا بلڈ کر سکتے ہیں اس تحریک کا. تو ابھی تک تحریک انصاف یہ احتجاجی تحریک جو ہے اس کو آگے نہیں لے کے جا سکی, اور یہ جلسہ بھی اس میں کوئی زیادہ مددگار ثابت نہیں ہوا. اختلافات اور شدت اختیار کر گئے ہیں, تحریک انصاف کے اندرونی اختلافات جو ہیں وہ شدت اختیار کر گئے ہیں. علیمہ خان صاحبہ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ وہ آئی تھی لیکن وہ سٹیج پہ نہیں بیٹھی, وہ خواتین کے ساتھ نیچے جلسے میں موجود تھی. تو اس سے ایک تو انہوں نے یہ بھی تاثر دیا کہ میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, میں تو اپنے بھائی کی رہائی کے لیے جو ہے وہ کوشش کر رہی ہوں. اور جو الزام انہوں نے یہ تاثر کی نفی کرنے کی کوشش کی کہ جو ان کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ وہ پارٹی پہ قبضہ کرنا چاہتی ہے اور پارٹی کو اپنی مرضی کے ساتھ جو ہے وہ چلانا چاہتی ہیں, تو وہ تند و تیز تقریریں جن کی توقع تھی وہ نہیں ہوئی. کچھ لوگوں نے کی, لیکن وہ جو تقریریں تھیں جس میں یہ توقع تھی کہ آرمی چیف جو ہے ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا, دوسرے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جائے گا, تو وہ تند و تلخ تقریریں جو ہیں وہ نظر نہیں آئی. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں تحریک انصاف کے اندر اس وقت جو ہے وہ کیا چل رہا ہے, کیا صورتحال ہے. بہرحال یہ جو زیادہ جو تحریک انصاف کے حامی ہیں, یوٹیوبرز ہیں, تجزیہ نگار ہیں, صحافی ہیں, وہ تو یہی کہیں گے کہ جی کمال ہو گیا, یہ کے پی کی تاریخ کے چند بڑے جلسوں میں سے ایک جلسہ تھا. ایسا کچھ نہیں ہے. جتنے بھی انڈیپینڈنٹ مبصرین ہیں, تجزیہ نگار ہیں, کے پی کے صحافی ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ امپریسو جلسہ نہیں تھا, یہ بھی بہت اچھا جلسہ نہیں, اس طرح کا جلسہ نہیں تھا کہ جس کو کہا جا سکے کہ بڑا امپریسو تھا اور اس کا بڑا امپیکٹ ہوا. وہ والا امپیکٹفل والا جلسہ جو ہے وہ تحریک انصاف تمام تر کوشش کے باوجود نہیں کر سکی. اور تحریک انصاف کو اب یہ جائزہ لینے کی ضرورت ہے, اپنی حکمت عملی کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنا جو حکمت عملی ہے, طریقہ کار ہے, جو جس طرح سے نیریٹو بلڈنگ وہ کرتے ہیں, اب لگتا یہ ہے کہ ان کے لوگ بہت حد تک تھک گئے ہیں. اور جو موجودہ قیادت ہے
اس کے اوپر ان کا اعتماد کم ہو رہا ہے۔ کم حاضری کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی، عمران خان صاحب کے ساتھ لوگوں کی ہمدردی یا ان کی سپورٹ آج بھی موجود ہے، تحریک انصاف کے بہت زیادہ لوگ ہیں جو موجود ہیں، لیکن اب ان پہلے وہ جلسوں میں آ جاتے تھے، احتجاج میں نہیں آتے تھے، اب انہوں نے جلسوں میں بھی آنا آہستہ آہستہ لگتا ہے کہ چھوڑ دیا ہے، اور اس کی وجہ تحریک انصاف کی موجودہ قیادت ہے جو کہ باہر موجود ہے، عمران خان صاحب تو جیل میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔